ته دا خبره را ته وکړه دا مسله چې دی دغه ماته وایي یو منټ یو سپیکر صاحب استا په اجازه باندې زه پښتو کې جواب راک زه پښتو خبره واه میتا خان سب بیٹھو هغه یو کیسه دی ټول شپه کیسه زولیا صاحب سنا صاحب هلو ا مسله کې مسله بتاو کیسه دادی ته بلوچستان غریبان ټول خبره واه د ټول غریب ټول بلوچستان غریبان ژوند دوی اوبا دوی روډي دوی زند مش پلاس کی دي مش استی لاس کی دي خبره دادی چې دلته دومره ډیر غټب غیر ذمہ داری دي چې په بلوچستان کې تباہی بربادی دي بیروزګاری دي اوبا نسته ډوډۍ نسته سړکونه نسته سیلاب رالی خوش ساری راری یو شی باندې مستی پر مستی فاتح کار نو پلیز هغه خاطر سب صبر هغه خاطر دا جنجال دي پلیز ابھی ہم نے کون سے پیسے لے کے گئے ہم نے کہا یہ آپ روک بیٹھے ہوئے یہ مجھے بتا اس کے میں بات سنو یار ختم کر تم بات نہیں سنتے آپ لوگ خاموش ہوتے ہیں کہ اجلاس ملتوی کر دیں مٹھا خان صاحب زیر صاحب اگر آپ لوگ بیٹھیں گے نہیں تو ملتوی کر دیں گے پھر سردار ایک منٹ مجھے دینا ہے لیکن آگے بات میں آپ سے یہ بات پوچھتا ہوں کہ اگلی حکومت آپ کی تھی یا نہیں تھی نہیں نہیں آپ کی تھی آپ نے مفتی گلاب کے پنکھ کس نے لگا رہا تھا مجھے یہ بتاؤ نہیں مفتی گلاب کے پنکھ کس نے لگا رہا تھا پشتو خانی لگا رہا تھا نہیں لگا رہا تھا نہیں میں بھی آپ کے آخر میں لگا رہا تھا میرا کام ہے آپ کا نہیں ہے میں جانتا ہوں میرا کام مٹھا خان صاحب مٹھا خان کاکڑ صاحب تشریف رکھو ملک صاحب تشریف اے ملک صاحب آپ دو منٹ تشریف آرڈر ان دا ہاؤس آپ سب تشریف رکھیں میں رولنگ دیتا ہوں آرڈر ان دا ہاؤس عمر خان آپ بھی تشریف رکھیں میں دے سکتا ہوں رولنگ مجھے کوئی رولنگ سے بند نہیں کر سکتا آپ تشریف رکھیں عمر خان آپ تشریف رکھیں دیکھو قواعد و انضباط کار نہیں میں تو اس کو رولنگ کی بات کروں میں آپ کی بات نہیں کر رہا ہوں اب میں ان کی بات کر رہا ہوں میں جناب اسپیکر آپ رولنگ دے دیں آپ کو حق ہے رولنگ دینے کا آپ کو حق